बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान ने भी ये बात की थी, मुझे मजबूरन ये बात दोबारा कहनी पड़ेगी कि पाकिस्तानियों आप लोग बहुत सुस्त हो, आपको जगाने में बहुत टाइम लग जाता है, आप लोगों को बात समझ नहीं आती, आपके साथ भी ये रिक्शे वाले वाला सलूक होगा। मैं हर आम पाकिस्तानी को कहना चाहता हूं कि अगर आपने ये काया ना पलट दी, अगर आपने इनकी तबीयत दुरुस्त ना की, तो ये आपके साथ वही करेंगे जो उस रिक्शे वाले के साथ किया, उसकी बेटियों के साथ किया। वो 4 बेटियां सोग मना रही हैं, अशराफी की बेटियां जो हैं वो जश्न मना रही हैं। ये फर्क है जी, 2 अलग अलग दुनिया, 2 अलग अलग पाकिस्तान। पाकिस्तानी ना निकले और इस निजाम की बिसात को ना पलट दिया तो याद रख ले, मेरी बात लिख कर रख ले कि बारी बारी सबकी बारी। आप सबको एक दिन इस जुल्म का सामना करना पड़ेगा। पॉलिटिकल फेसेस बदलते रहेंगे, कभी कोई आएगा, कभी कोई आएगा, कभी कोई आएगा। एस्टेब्लिशमेंट यही रहेगी, ये इंजॉय करती रहेगी, इनके बच्चे इंजॉय करते रहेंगे, ये दुनिया के महंगे तरीन इलाकों में जाएंगे, ये दुनिया की शानदार इंजॉयमेंट करेंगे बगैर किसी मेहनत के। मेहनत आप करेंगे, खाएंगे, ये इंजॉय करेंगे। बस मुझे यहां तक इस पे यही कहना था। खबरें हैं कुछ आपके साथ शेयर करता हूं। वजीर आज़म पाकिस्तान दोबारा IMF की मिन्नतें करने जा रहे हैं और IMF की जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनके साथ वजीर आज़म अब मुलाकात करेंगे, क्योंकि जो कारनामे शरीफ खानदान ने और जरदारी खानदान ने किया है उसकी कीमत पाकिस्तान की सारी इंडस्ट्री और सारे पाकिस्तानी चुका रहे हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूं। इन्होंने नाकाबिले फहम किस्म के, अजीबो गरीब किस्म के, जब किसी को समझ भी नहीं आते उस तरह के LNG के महंगे तरीन मुआहदे कर लिए। इन्होंने मुआहदे करके LNG बहुत ज्यादा कीमत पर खरीद ली और बहुत लंबा मुआहदा कर लिया। अब आपका इस्तेमाल कम है, आपके पास LNG ज्यादा है। दुनिया में LNG सस्ती हो रही है, लेकिन आपने क्योंकि मुआहदे कर लिए तो आपको महंगी खरीदनी पड़ेगी। तो नवाज शरीफ साहब ने जो घटिया लंबे मुआहदे किए LNG के, वो पाकिस्तान की जड़ों में बैठ गए। फिर इन्होंने IPPs की अजीबो गरीब किस्म के मुआहदे किए कि IPPs को लाकर बैठा दिया, आप बिजली बनाएं या ना बनाएं, हम आपको पैसा देंगे, हर महीने बिल आपको मिलेगा। और फिर पाकिस्तान की कैपेसिटी से दुगनी इस्तेमाल जितना हमें चाहिए था, हमें अगर 100 यूनिट चाहिए था तो इन्होंने 250 यूनिट बिजली बना दी पाकिस्तान में। अब वो सारे IPPs फारिग बैठे, उनको बिल हर महीने जा रहा है और जा कहां से रहा है? पाकिस्तानियों की जेब से। और वो कमीशन किसको दे रहे हैं आप बेहतर समझते हैं। तो शरीफों ने और जरदारियों ने मिलकर जो एनर्जी की प्राइसेस बढ़ाई पाकिस्तान में LNG और बिजली के जरिए से, LNG के मुआहदों और IPPs के जरिए से, उनकी वजह से पाकिस्तानियों की कमर टूट गई। पाकिस्तान की इंडस्ट्री मुकाबला करने से बाहर हो गई। और अब हालात यह है कि अगर आप सब्सिडी ना दें तो इंडस्ट्री चल नहीं सकती। यानी आप अरबों डॉलर या अरबों रुपया आप देते रहेंगे तो आपकी इंडस्ट्री चलेगी, अदरवाइज आपकी इंडस्ट्री नहीं चल सकती। ज्यादातर इंडस्ट्री पाकिस्तान की बंद हो रही है। मैं बहुत मोहतात भी बात करूं तो 25 से 30% टेक्सटाइल इंडस्ट्री आपकी खत्म हो गई है। किसान आपका पूरी तरह से बर्बाद हो गया। अब बची कुची इंडस्ट्री को और कारोबारी हजरात को बचाने के लिए, देखिए सबको तो PIA तोहफे में नहीं दे सकते ना, ये सबको तो ये बड़े बड़े अपनी जो सरकारी महकमे वो तोहफे में नहीं दे सकते। बाकी लोगों ने तो मेहनत करके पैसे कमाने हैं। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो गई, क्योंकि पाकिस्तान में LNG और IPPs वाले गंद की वजह से ये इतना महंगा हो गया पाकिस्तान के अंदर प्रोडक्शन करना कि जो सनतकार हैं वो भागना शुरू हो गए। अब उन्हें रोकने के लिए ये IMF से दोबारा दरखास्त करेंगे कि जनाब हम 2000 अरब का कोई एक रिलीफ पैकेज देना चाहते हैं सनतकारों को, हमें ये देने दिया जाए। हालात इनके पता क्या है, इन्होंने जिस नौयत के मुआहदे किए उसके बाद पाकिस्तान के साथ क्या हुआ, इसको अगर आप जानना चाहते हैं तो ये एक खबर आप देखिए कि बिजली के शोबे में 800 अरब रुपए की मनफी इक्विटी सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट आई है। ये इन्होंने पाकिस्तान के साथ किया नादरीन। और 6 बिजली की तकसीमकार कंपनियां मुसलसल उनको नुकसान हो रहे हैं, बिजली चोरी नहीं रोक पाए ये, और सर्कुलर डेथ जो है वो बढ़ता हुआ बोझ बनता जा रहा है। इस वक्त तक जो पावर सेक्टर के कुल वाजिबात हैं, पावर सेक्टर के कुल वाजिबात इस वक्त तक 9.2 खरब यानी 9200 अरब तक पहुंच गए हैं। ये इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ पिछले 15-20 साल में। जरदारी साहब आए, उन्होंने जनाब राजा रेंटल साहब तबाहियां फेर दी उन्होंने।
नून लीग ने उनको नाम दिया था, फिर खुद आए फिर भी वही काम किया। ऐसे आईपीपीएस के मुआहदे किए कि बेड़ा गर्क कर दिया, मईशत को ऐसा टीका लगाया कि आज 9,200 अरब आपको डायरेक्टली देना है। ये आपके जिम्मे सिर्फ वाजिबात हैं पावर सेक्टर में, ये इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, अब क्योंकि तीरा में ऑपरेशन हो रहा है तो बाजोड़ पे भी तवज्जो आएगी। बाजोड़ में पहले भी ऑपरेशन हुए हैं, बार बार हुए हैं। बाजोड़ का मामला यह है कि वहां पे बहुत कीमती मादनियात है, शानदार किस्म की मादनियात है। तो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बेशक नौजवान है लेकिन बहुत तजर्बाकार है। ये जनाब गए और जाके इन्होंने बाजोड़ के पार्लियामेंटेरियंस, कौमी मशरान और अमायदीन पर मुश्तमिल एक जरगे से इन्होंने जाके मुलाकात की। और ये जो जरगा बैठा बाजोड़ के हवाले से, इसमें बहुत सारी चीज़ों के ऊपर उन्होंने गौर किया और जो लोगों के मकानात को, लोगों के दुकानों को, लोगों के कारोबार को जितना भी नुकसान हुआ है उसके अजाले के लिए यहाँ पे तजावीज़ पेश की गई। लेकिन अब बारी बारी सबकी बारी, मैं बार बार ये कहता हूं, जब एक इलाके में ऑपरेशन हो रहा होता है तो दूसरे इलाके के लोगों को लगता है कि हम पे ऑपरेशन नहीं आएगा। नहीं जी, बारी बारी सबकी बारी। जहां जहां वसाइल होंगे वहां वहां पे मसाइल आएंगे, जहां जहां पे मादनियात होंगी वहां वहां पे लड़ाई पहुंचेगी। देखिए ना, वेनेजुएला में क्या था, लड़ाई पहुंच गई ना। क्यों पहुंची? मादनियात हैं, तेल है। ईरान में, इराक में, लीबिया में क्या था? तेल था ना, लड़ाई पहुंच गई। इसी तरह दुनिया में जहां जहां पे वसाइल हैं वहां पे मसाइल खुद ही पहुंचेंगे और यही तरीकाकार है, यही तरीका वारदात है। अब देखें ना, यहां पे ग्रीनलैंड के अंदर इस वक्त एक फड्डा पड़ा हुआ है बेहतरीन दोस्तों के अंदर। ये वो ममालिक हैं जो नेटो के अंदर एक शानदार इत्तेहाद के अंदर रहे। इन्होंने दुनिया में जहां चाहा इन्होंने अटैक किया और जो मकासद इनको दरकार थे इन्होंने अपने अचीव किए। लेकिन आज उनके बीच में एक कन्फ्लिक्ट है, वजह ग्रीनलैंड। तो ग्रीनलैंड में क्या है? मादनियात, वसाइल। तो वसाइल के हुसूल के लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं। अचकज़ई साहब ने चंद बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं, मैं चाहूंगा कि आपके साथ जरूर शेयर करूं। उन्होंने कहा जी, इस तमाम सूरत हाल का वाहिद हल जो है, ये कराची के अंदर क्योंकि एक तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा इस तमाम सूरत हाल का वाहिद हल जमहूरियत है। हमें ऐसी जमहूरियत चाहिए जहां छोटी कौमें भी बोल सकें, जहां इख्तलाफ राय को जुर्म ना समझा जाए, जहां नाइंसाफी घरों को उजाड़ने की बजाय इंसाफ खुशहाली लाए। नाइंसाफी भाइयों को लड़ा देती है, मुआशरे को तोड़ देती है और बदएतमादी को जन्म देती है। किसी ने दुरुस्त कहा था कि पाकिस्तान कौमों का एक कैद खाना बन चुका है, पिंजरा है, चाहे वो सोने का हो या जवाहरात से सजा हुआ हो, पिंजरा आखिर पिंजरा ही होता है। आजादी के बगैर कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती। फिर अचकज़ई साहब ने कहा कि अंग्रेजों ने सड़कें भी बना दी थी, रेलवे भी बना दिए थे, तालीमी इदारे भी बना दिए थे, मगर फिर भी हम गुलामी पर इनको तकलीफ को इनकी समझो। लेकिन वो क्या समझाएगा, उसका अपना इदारा जो है मरीम नवाज के फ्लैक्स सीधे करने पे लगा हुआ है आजकल। तो उन्होंने क्या करना है, यानी इससे पहले हम देखते थे फौज को काम करते हुए, लेकिन अभी मरीम नवाज के फ्लैक्स फौज सीधे कर रही है। ये दिन भी फौज ने देखना था। मेरे बहुत सारे फौजी दोस्त हैं, वो बेचारे इसके ऊपर बड़े सीख पाए। मेरी उनसे बात हुई, मैंने कहा ये क्या है? उन्होंने कहा यार किधर लाके खड़ा कर दिया हमें, ये हमारा काम तो नहीं है ना, मरीम नवाज के फ्लैक्स हम सीधे कर रहे हैं, ये तो यूनिफॉर्म की तौहीन है, ज्यादती हो रही है। तो मैंने कहा ये क्यों करते हो? फिर उसने कहा यार बेचारे सिपाही का क्या दिमाग होता है, वो तो जो देखता है वो उसको फॉलो करता है। वो देख रहा है ऊपर से यही काम चल रहा है तो आगे भी यही काम चल रहा है, अब क्या करे। हालात इनके ये है कि इन्होंने जानवरों के चारे के ऊपर मरीम नवाज का फोटो लगा दिया। और भाई उधर किसी कट्टे बच्चे का लगाना था, किसी बच्ची का लगाना था, गाय भैंस का वहां पे आपने लगाना था फोटो कि ये चारा गाय भैंसों के लिए आया, उधर भी चुप के मरीम नवाज का फोटो लगा दिया। भाई मस्जिद एक ऐसी जगह, औरत आगे खड़ी हो जाए तो अब नमाज नहीं पढ़ सकते, वहां मरीम नवाज का फोटो मस्जिद में भी चिपका दिया कि जनाब ये मस्जिद है, नीचे बुक कमिश्नर का और ये वो सारा लिखा हुआ है। तो मस्जिद के ऊपर भी मरीम नवाज का फोटो चिपका दिया। अपना फोटो चिपकाने का जो शौक है ना, वो ये बता रहा है कि ये लोग ज़हनी मरीज हैं, इनको इलाज की जरूरत है। इनको इख्तिदार दे दिया पकड़ के एस्टेब्लिशमेंट ने, इन्हें तो अब इस वक्त इलाज मिलना चाहिए था, इन्हें लाके इख्तिदार में बिठा दिया। कैसी ज्यादती की है इनके साथ, और कौम के साथ उससे बड़ी ज्यादती की है। नाज़रीन एक चीज और मैं आपको बताता हूं कि ये बातें बहुत बड़ी बड़ी कर रहे हैं। सबसे पहले गंडापुर ने बढ़के मारी थी, फिर ख्वाजा आसिफ ने, फिर मुसद्दक मलिक ने, फिर हुकूमत के और बहुत सारे लोगों ने,
پھر ٹک ٹاکنیوں نے اور اس کی مالکن نے سب نے میدان میں آ کے بڑھ کے ماری دی کہ جناب ہم یہ عوام کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے، یہ ہم اپنے علاقے ڈبو دیں گے، عوام کو بچائیں گے، یہ جو دریا کے اندر تجاوزات ہیں یہ ختم ہونی چاہیے، یہ جو غیر قانونی سوسائٹیاں بنی ہوئی ہیں یہ نہیں بننی چاہیے۔ کسی ایک کے خلاف بھی قانونی کارروائی نہیں ہوئی ابھی تک۔ پاکستان ڈوب گیا، پاکستانی رول گئے، غریب آدمی کی فصلیں رول گئی، چاول کے دانے آپ کے پاس نہیں ہیں اب اس سال، بیڑا غرق کر دیا چاول کی فصل کا پکڑ کے انہوں نے، صرف دریاؤں کے رستے بند کر کر کے۔ یہ پانی دریاؤں کے رستوں سے جانا چاہیے تھا نا، یہ جو آپ نے سوسائٹیاں بنائے بند آپ نے عجیب و غریب دریاؤں کا رخ موڑ دیا، وہ کیا پانی پھر دیہاتوں میں سیلاب آ گئے تو پورے کے پورے علاقے رڑ گئے ہیں، اور ان کی فیکٹریاں محفوظ ہیں، ان کی سوسائٹیاں محفوظ ہیں۔ یہ کہتے ہیں ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ تجاوزات کے خلاف انہوں نے بڑھ کے بڑی ماری ہیں، لیکن ایک بھی بندہ، کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا، کوئی بندہ گرفتار نہیں ہوا۔ گنڈا پور نے کہا میں ہٹاؤں گا ساری تجاوزات، وہ ایک ہوٹل کے اوپر ایک دیوار گرانے پہ گنڈا پور کو مل کے ان کے ساتھ خوشگپیاں لگانی پڑی امیر مقام کے ساتھ۔ یہاں علیم خان جس نے دریا کے بیچ میں سوسائٹی بنائی، جس کو گرفتار ہونا چاہیے تھا اس وقت، اس کے اوپر مقدمہ ہونا چاہیے تھا، وہ مریم نواز کے ساتھ کشتی میں جھولے لے رہا تھا۔ اندازہ کریں آپ، اور مجھے تب سمجھ آئی کہ دریائے راوی میں کر کیا رہا ہے۔ وہ لوگوں نے بتایا کہ جناب باندھ توڑ دیے ہیں اپنی سوسائٹی بچانے کے چکر میں، پھر بھی سوسائٹی میں پانی گھس گیا، لوگوں کا کروڑوں اربوں کا سامان ضائع ہو گیا، کوئی گرفتار نہیں ہوا۔ بھئی یہ NOC بھی کینسل کر دو، کوئی مقدمہ ہی درج کر لو، کسی کو گرفتار ہی کر لو، لیکن یہ صرف سیاست کریں گے۔ اس وقت یہ باتیں چیتیں کی جائیں گی، دہاڑیاں لگائی جائیں گی، اور پھر یہ اپنے اپنے کام پہ لگ جائیں گے۔ انہیں لگتا ہے کہ پاکستانی بھول جائیں گے، جلدی بھول جائیں گے، لیکن انشاءاللہ ہم پاکستانیوں کو بھولنے نہیں دیں گے۔ یہ باتیں ہم بار بار یاد دلائیں گے، اور یہ باتیں یاد رکھنی پڑیں گی۔ ناظرین، عمران خان صاحب کو آج بھی ان کی بہنوں سے نہیں ملنے دیا گیا، انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ خاص طور پہ انہوں نے جو آخری ٹویٹ کیا اس کے بعد بڑا سخت میسج دیا جا رہا ہے۔ ان کے دونوں بھانجوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، ان کے بیٹوں کو ویزا ایشو نہیں کیا جا رہا، جیل کے اندر ان کی اپنی حالت خراب ہے۔ آج ایک میڈیکل رپورٹ بھی آئی ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو مری پلان کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اب چیزیں ایگزیکیوٹ ہو رہی ہیں۔ مری پلان جو ہے وہ ایکسٹینشن کا ایک پلان ہے کہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن کس طریقے سے دینی ہے، کیا 2 سال آگے بڑھانے ہیں یا نئی ایکسٹینشن دے کر 5 سال مزید دینے ہیں، 2027 تک بڑھانا ہے یا 2030 تک بڑھانا ہے، کرنا کیا ہے اور اس کے بدلے میں حاصل کیا کرنا ہے۔ یعنی عمران خان سے چھٹکارا شریف خاندان کا ایک بڑا مطالبہ ہے، تو کیا وہ انہیں دے پائے گی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایکسٹینشن کے بدلے میں؟ یہ چیزیں ایسا لگتا ہے اب طے ہو گئی ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بہت بری طرح بند ہیں، ان کے بھانجے اٹھا لیے گئے ہیں۔ سیلاب کے باوجود جو ہے وہ ملاقات روکنے پر توجہ مرکوز ہے۔ اڈیالہ کے بعد آج ملاقات والا دن تھا، وہاں ڈرامہ لگا رہا سارا دن، پھر انہوں نے نہیں ملنے دیا، کارکن بھی احتجاج کرتے رہے۔ عمران خان کی بہنیں اکیلی وہاں دیوار پہ بیٹھی رہیں شام تک کہ ہمارے بھائی سے ملاقات کروا دو، ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ پھر آج کچھ وہاں پہ صحافی ایسے تھے جن سے بڑے سخت سوالات انہوں نے کیے علیمہ خانم سے، سیاسی نوعیت کے بھی تھے، دیگر بھی تھے۔ مرے ہوئے کو مارنا بڑا آسان ہوتا ہے، وہ جرنلسٹ ہیں، میرے کولیگ ہیں، لیکن دباؤ بہت ہوتا ہے جرنلسٹوں پہ بھی، میں جانتا ہوں اچھی طرح، اسٹیبلشمنٹ بہت دباؤ ڈالتی ہے۔ تو بڑے ایسے سوال کیے گئے کہ عمران خان نام لے کے کیوں تنقید کرتے ہیں اداروں کے اوپر، وہ نام لیتا ہے اداروں کا، تو انہوں نے کہا یہ کیا ہے، عاصم منیر کا نام لیتا ہے نا، تو اس میں کیا ہے، وہ سابق وزیر اعظم ہے، اسے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، یہ زیادہ بڑا جرم ہے، اور یہ کون کر رہا ہے، عاصم منیر ہی کر رہا ہے، انہوں نے یہ کہا۔ تو علیمہ خانم نے دوبارہ سے ڈٹ کے اس پہ تنقید کر دی، عاصم منیر پہ، اور کھل کر اس کے بارے میں بات کر دی۔ اب سابق وزیر اعظم کو ڈالا ہوا ہے قید تنہائی میں، اور انہیں ملاقاتوں کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ میں یاد دلا دوں کہ گنڈا پور صاحب نے 12 جولائی، یا ایگزیکٹلی 12 جولائی کا دن تھا جب گنڈا پور صاحب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ 90 دن بعد یا تو عمران خان رہا ہو جائے گا یا پھر ہم سیاست چھوڑ دیں گے۔ تو گنڈا پور صاحب کو میں نے صرف یہ بتانا تھا کہ 12 جولائی سے 12 اگست، اور اب سپتمبر کی 2 تاریخ آ گئی ہے، لہذا آپ کے باقی رہ گئے ہیں 38 دن۔ تو 38 دن جو ہیں ان میں گنڈا پور صاحب یا تو آپ سیاست چھوڑ دیں گے، جو آپ نے کھڑے ہو کر بہت بڑا دعویٰ کیا تھا، ڈیڈ لائن دی تھی اپنے آپ کو، یا پھر عمران خان صاحب باہر ہوں گے۔ تو میں نے اس وقت کہا تھا کہ ان کے بعد 3 مہینے کے بعد کوئی اور بہانہ ہوگا کہ یہ نہ ہوتا تو عمران خان چھوٹ جاتا، وہ نہ ہوتا تو عمران خان چھوٹ جاتا، یہ میری بات مان لیتا تو عمران خان چھوٹ جاتا۔ تو بڑے بڑے انہوں نے دعوے پہلے بھی کیے، بڑی بڑی
بڑھ کے ماری ہیں، وہ 12-14 کلپ ہے میرے پاس، کسی دن آپ کو سناؤں گا کہ گنڈا پور نے کیسے عمران خان کو چھڑانے کے دعوے کیے اور پھر کیا کیا۔ بہرحال عمران خان صاحب کی میڈیکل ایشو کے اوپر ایک رپورٹ آئی ہے، اور یہ رپورٹ کہہ رہی ہے کہ حیران کن انکشاف ہے اس کے اندر، جس کے مطابق پہلی بار پمز میڈیکل بورڈ نے کان اور دانت کے حساس ہونے کی بنیاد پر سپورٹیو مینجمنٹ تجویز کی ہے عمران خان کے لیے۔ 2024 سے انہیں چیک کیا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب کے جو اپنے ڈاکٹر ہیں، جولائی 2024 میں انہوں نے جیل کا آخری وزٹ کیا تھا، اور اب تک 15 سے زیادہ مختلف ڈاکٹر انہیں چیک کر چکے ہیں، لیکن یہاں پہ ایشو ہے۔ دیکھیں، عمران خان شکایت نہیں کرتا، وہ جسمانی لحاظ سے خود کو مضبوط رکھنے میں کامیاب رہے ہیں عمران خان صاحب، لیکن ان کے کان اور دانت کا ایشو بڑھ رہا ہے۔ اب اسے آپ بغیر سپورٹ کے قابو رکھنے میں اس عمر میں کامیاب نہیں ہوتے، یہ مشکل ہوتا ہے۔ لہذا ڈاکٹر بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کرنا پڑے گا، لیکن عمران خان کی ہمت کو داد دینی پڑے گی کہ دانت اور کان یہ دو ایسی دردیں ہوتی ہیں جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ درد کسی کو بھی نہ ہو، بڑی شدید درد ہوتی ہے۔ جسے کبھی دانت میں درد رہا ہونا یا کان کا درد ہو جائے رات کو، تو اس کو آئیڈیا ہے کہ کتنا خوفناک درد ہوتا ہے۔ میرے کیونکہ بہت کم کبھی لیکن کان میں درد ہوتا ہے، یہ میں نے ISI والوں کو بھی کہا تھا، میں نے کہا جس دن میرے کان میں درد ہو جائے گی نا، اس دن آپ سب کو لگ پتا جائے گا، کیونکہ میرے 2-3 مہینے میں ایک آدھ دفعہ کان میں درد ہوتی ہے، تو وہ ایسی درد ہوتی ہے کہ بندہ دورا ہو جاتا ہے۔ تو یہ میرے عمران خان صاحب کی میں ہمت کو داد دیتا ہوں کہ وہ پھر بھی شکایت نہیں کرتے، وہ اس طرح سے نہیں کہتے۔ ان کے دانت اور کان دونوں میں درد ہے، وہ کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر بتا رہے ہیں بڑی حساسیت ہے، پرابلم ہے، اور اس کے اوپر باقاعدہ رپورٹ آئی ہے کہ ان کو اب چاہیے ہوگی سپورٹیو مینجمنٹ۔ بہرحال دیکھیں یہ حکومت کیا کرتی ہے۔ عمران خان صاحب کے اپنے ڈاکٹروں کو تو ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اب عمران خان تو چلے پاکستان تحریک انصاف کے بانی ہے نا، یا بانی ہے پاکستان کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے۔ جس نے بھی پاکستان کے ساتھ اچھا کیا، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اسے نشان عبرت بنایا۔ یہ ایوان صدر میں یہ ان کی جو ایک آفیشیل سوشل میڈیا ہے، زرداری صاحب، وہاں آپ یہ دیکھیں قائد اعظم کا فوٹو غائب ہے۔ اب اس میں نا ایک قانون خود بل لے کر آئی تھی پاکستان پیپلز پارٹی، جس کے مطابق 50,000 روپے جرمانہ اور 5 مہینے کی قید تھی سرکاری دفتر سے قائد اعظم کی فوٹو ہٹانے پر۔ تو یہ تو سب سے بڑا سرکاری دفتر ہے پاکستان کا، تو قائد اعظم کو یہ رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ قائد اعظم کو جو ہے فیڈ آؤٹ کر رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ نوٹ کے اوپر سے قائد اعظم کا فوٹو اتار کے تو ان کی تصویر لگا دیں گے، شریف خاندان کے، زرداری خاندان کے، اور ان لوگوں کو لیڈر بنا کے پیش کر دیں گے۔ ایسا دکھائی دیتا ہے، ایسا لگتا ہے شاید یہ کر گزریں گے، یہ کام بھی یہ لوگ کر لیں گے، کوئی پتہ نہیں ان کا، یہ فراڈ میں کسی بھی لیول تک جا سکتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان ٹیلی ویژن نے اپنے ایک بدزبانی کرنے پر ملازم کو فارغ کر دیا ہے۔ یہ مریم نواز اور عطا تارڑ وغیرہ کی چوائس تھے، اور یہ صاحب کافی لمبے عرصے سے، کیونکہ جب میں نے یہ خبر پڑھی تو پھر میں نے کہا مجھے بتائیں انہوں نے کیا کیا، تو مجھے پتا چلا کہ انہوں نے کافی لمبے عرصے سے خواتین کے حوالے سے اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے خاصی بدزبانی کی ہے، اور بڑے جو ہے وہ بلو دا بیلٹ یہ الفاظ استعمال کرتے رہے ان لوگوں کے لیے۔ لیکن اس بار انہوں نے غلطی سے پاکستان پیپلز پارٹی کو چھیڑ دیا، اور سندھ کے عوام پہ انہوں نے کچھ ایسے جملے کس دیے، وہ بندر کہہ دیا، کوئی ان کے بارے میں کچھ ان کو منہ چڑھا دیا، تھوڑا عجیب سی ایکٹنگ کر دی بندر کی، تو اس کی وجہ سے انہیں فی الحال فارغ کر دیا گیا۔ لوگ کہتے ہیں تنخواہ ان کو ملتی رہے گی شاید، لیکن یہ بندہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک کالا چینل ہے، وہاں پہ بھی پروگرام کرتا ہے۔ تو آپ اسٹیبلشمنٹ کی اور موجودہ حکومت کی چوائس آپ چیک کر لیں، جو گالی دے، بدتمیزی کرے، نفرت پھیلائے، خواتین کی توہین کرے، گندے الفاظ استعمال کرے، انہیں یہ کہتے ہیں جی اثاثہ ہے ان کا۔ اب اگر پیپلز پارٹی کو نہ چھیڑتا تو یہ بندہ ابھی بھی ٹی وی پہ ہوتا۔ جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ابھی کیا یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، مجھے میری ٹیم کے لوگ بتا رہے تھے اس سے 10 گنا ان صاحب نے باقی لوگوں کے ساتھ کیا۔ افسوسناک ہے، ایسے لوگوں کو ڈسکریج کرنا چاہیے، اور ایسے لوگوں کے لیے گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ آپ جرنلزم کر رہے ہیں، آپ اس طرح کی چیزیں تو نہ کریں جس سے آپ یعنی آپ آواز اٹھائیں تو حق کے لیے اٹھائیں نا، جو لوگ بیچارے ظلم برداشت کر رہے ہیں ان کے لیے آواز اٹھائیں۔ تو بہت ہی عجیب حرکت کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ حکومت کا ریئیکشن صرف اس لیے آیا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کے اندر انوالو ہو گئی، لیکن یہ معافی شافی ہو جائے گی، مجھے اس بات کا آئیڈیا ہے، اور یہ جلدی ہو جائے گی۔ ناظرین، ایک پنگا نیا پڑ گیا ہے، اور وہ ہے کالا باغ ڈیم کا۔ اس میں گنڈا پور صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا حیران کن کالا باغ ڈیم کے حوالے سے، اور آؤٹ آف دا وے ہی آ گئے وہ، یہ نہیں کسی نے ان سے یہ بات بھی نہیں ایسے کی تھی، لیکن وہ آ گئے گنڈا پور صاحب، انہوں نے کالا باغ ڈیم کے اوپر بتایا جی میں نے تو وہاں بھی بات کی، وہاں بھی بات کی۔ تو اب اس کے اوپر پی ٹی آئی کے لوگ صفائیاں دے رہے ہیں۔
اسد کیسر صاحب